میں دیوبند ہے میرے بھائیو، دیوبند کی عظمت کو ترازو میں نہ تول، یہ تو ہر دور میں انمول رہا ہے۔ میرے بھائیو یاد رکھنا، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد حضرات خلفائے راشدین نے حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم نے دین کو چمکایا ہے۔ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ، دین کی تمکین کی ہے، دین کو مضبوط کیا ہے۔ دیوبند والے اسی انہی خلفائے راشدین کی اولاد ہیں، انہی خلفائے راشدین کے وارث۔ اس دور میں حضرت صدیق اکبر تھے، تو حضرت صدیق اکبر کی نسل سے بانی دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی آتے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق کی نسل سے حضرت مولانا قاری محمد طیب قاسمی نصف صدی تک دارالعلوم دیوبند کے محتمم رہنے والی شخصیت آتی ہے۔ اس دور میں خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق تھے، حضرت عمر فاروق کی نسل سے حکیم الامت حضرت اشرف علی تھانوی آتے ہیں۔ اس دور میں دین کو چمکانے والے حضرت عثمان غنی خلیفہ صوم تھے، حضرت عثمان کی نسل سے دین کو چمکانے والے دیوبند میں سے مفتی عزیز الرحمن عثمانی آتے ہیں، حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی آتے ہیں، مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع عثمانی آتے ہیں۔ اس دور میں دین کو چمکانے والے حضرت علی المرتضیٰ تھے، خلیفہ چہارم حضرت علی المرتضیٰ کی اولاد میں دیوبند کے اندر جو آیا ہے سید اصغر حسین چاند، سید اصغر حسین دیوبندی آیا ہے، مولانا سید مرتضیٰ حسن چاند پوری آیا ہے، مولانا سید انور شاہ کشمیری آیا ہے، حضرت العرب والعجم مولانا حسین احمد مدنی آیا ہے۔ میرے بھائیو یاد رکھنا، دین کو اس دور میں چمکایا ہے حضرات خلفائے راشدین نے، دین کو اس دور میں چمکایا ہے ان کی اولاد نے۔ دیوبند اس گلدستے کا نام ہے جہاں اولاد صدیقی میں حضرت نانوتوی ہوں، اولاد صدیقی میں حضرت قاری محمد طیب قاسمی ہوں، اولاد فاروقی میں حکیم الامت حضرت تھانوی ہوں، اولاد عثمانی میں عثمانی برادران ہوں، اولاد مرتضوی میں حضرت حسین احمد مدنی، حضرت انور شاہ کشمیری ہوں۔ دیوبند اس گلدستے کا نام ہے جس میں حضرات خلفائے راشدین کی اولاد موجود ہے۔